بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، مدنی طاہر آپ کی خدمت میں ایک نئے ریویو کے ساتھ حاضر ہے۔ دوستو آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ ایک گاڑی پر مشتمل ہے، اور وہ گاڑی بہت ہی صاف ستھری حالت کی اچھی کنڈیشن کی گاڑی ہے۔ تو آئیے بغیر ٹائم کو ویسٹ کیے بڑھیں گے اپنی ویڈیو کی جانب، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور بات کلیئرلی بتا دوں کہ اگر آپ کو میرے چینل کے تھرو کوئی بھی گاڑی خریدنی ہے، یا جو بھی مواد آپ کو میرے چینل پر جو بھی گاڑیاں دکھائی جاتی ہیں، میں ان تمام گاڑیوں کا آنر نہیں ہوں۔ میرا کام آپ تک ویڈیو کے ذریعے گاڑی کی انفارمیشن پہنچانا ہے، تو لہٰذا اگر آپ ان گاڑیوں میں سے کوئی بھی گاڑی خریدتے ہیں تو آپ اپنی ہی ذمہ داری پر خریدیں گے۔ تو آئیے بڑھتے ہیں اپنی گاڑی کی ڈیٹیل کی طرف۔ ہماری گاڑی لینڈ کروزر 2005 ماڈل ہے۔ ڈیٹیل کے مطابق اس گاڑی کی جو لوکیشن ہے وہ DHA Phase 1 لاہور کی بتائی گئی ہے۔ 2005 اس گاڑی کا ماڈل ہے، اور 1,30,000 کلومیٹر یہ گاڑی چلی ہوئی ہے۔ فیول ٹائپ کے لحاظ سے یہ گاڑی ڈیزل پر ہے۔ اس گاڑی کی جو رجسٹریشن ہے وہ کراچی کی ہے۔ یہ گاڑی 2008 میں جاپان سے امپورٹ کی گئی ہے۔ 100% اس گاڑی کی باڈی جو ہے وہ جینوئن کنڈیشن میں ہے، اور 100% نان ایکسیڈنٹل ہے، اسکریچ لیس باڈی ہے اس گاڑی کی۔ یہ بات اس کی ڈیٹیل میں واضح طور پر مینشن کی گئی ہے۔ انٹیریئر اس گاڑی کا 100% صاف ستھری حالت میں ہے، نان ایکسیڈنٹل اور نیٹ اور کلین کنڈیشن میں ہے۔ الیکٹریکلی یہ گاڑی 100% صاف ستھری حالت میں ہے۔ میکینیکلی بھی یہ گاڑی A1 ہے، 100% صاف ستھری حالت میں ہے۔ اے سی اس گاڑی کا بہت ہی اچھی کنڈیشن میں، ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ اس گاڑی کی ڈرائیو بہت ہی سموتھ ہے، اور یہ گاڑی اس وقت سیکنڈ آنر کے پاس ہے۔ سسپینشن کے لحاظ سے بھی یہ گاڑی بالکل صاف ستھری حالت میں ہے، اور کروز کنٹرول اس گاڑی میں موجود ہے، اور سن روف بھی اس گاڑی میں موجود ہے۔ آٹو فولڈنگ مررز ہیں اس گاڑی کے، ملٹی میڈیا اسٹیئرنگ اس گاڑی کا ہے، اور بیج انٹیریئر ہے اس گاڑی کا۔ 7-سیٹر گاڑی ہے۔ اس گاڑی میں اینڈرائڈ پینل بھی انسٹال کیا گیا ہے نیویگیشن سسٹم کے ساتھ۔ ٹائرز کے لحاظ سے اگر بات کریں تو ٹائرز اس گاڑی کے بالکل نیو انسٹال کیے گئے ہیں، ریسنٹلی یوکوہاما کے ٹائرز ہیں اس گاڑی کے۔ ڈاکومنٹس کے لحاظ سے اگر بات کریں تو ڈاکومنٹس اس گاڑی کے اویلیبل ہیں، کسی قسم کے ورک کی اس گاڑی میں ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ دوستو ہوم یوزڈ کار ہے، اور ٹولز اس گاڑی کے موجود ہیں۔ یہ گاڑی کافی کیئر میں رکھی گئی ہے، اور مائلیج بھی اس گاڑی کی بہت لو ہے۔ اس گاڑی کی ڈیٹیل میں یہ بات بھی مینشن کی گئی ہے کہ اگر آپ اسے خریدنے آئیں تو اپنا ایک میکینک ضرور ساتھ لائیں، تاکہ وہ اس کا معائنہ اچھی طریقے سے کر سکے اور آپ کو بتا سکے۔ اس گاڑی کی جو قیمت ہے وہ 64,50,000 بتائی گئی ہے۔ تو اگر آپ نے اس کے مالک سے رابطہ کرنا ہے تو میں نے اس کے مالک کے کا رابطہ نمبر سمیت تمام تفصیلات اپنے فیس بک پیج پر اپلوڈ کر دی ہیں، جس کا لنک آپ کو ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اگر پسند آئی ہے تو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔